يا مرحبا. هو الله الذي لا إله إلا هو. معزز سامعین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے کہ اگر آدمی کو جمائی آ جائے یا چھینک آ جائے تو اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس میں مسنون طریقہ کیا ہے۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، شریعت مطہرہ نے، دین اسلام نے ہمیں کیا رہنمائی فرمائی ہے۔ الحمدللہ اسلام ایک مکمل ضابطۂ حیات ہے۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی اپنی امت کو جو تعلیمات ہیں، اس میں کوئی ایسا موقع نہیں زندگی کا کہ جس میں ہماری رہنمائی پوری 100% نہ ہو رہی ہو۔ اسی میں سے ایک حصہ یہ تبھی ایک انسانی عوارض میں سے ایک عارضہ ہے کہ انسان کو چھینک آتی ہے، انسان کو جمائی آتی ہے، تو اس میں بھی ہمارا دین بڑا مبارک دین ہے جو ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جو چھینک ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور جو جمائی ہے یہ شیطان کی طرف سے ہے۔ اس لیے فرمایا کہ جب چھینک آئے تو الحمدللہ پڑھنا چاہیے، اور چھینکنے والا اگر مرد ہے تو سننے والا اس مجلس میں موجود جس نے اس کی چھینک پر اس نے الحمدللہ پڑھا، اور اس کے سامنے جو بندہ بیٹھا ہے، پاس عورت بیٹھی ہے، تو جو چھینکنے والا اگر مرد ہے تو اس کو دعا کر، تو یہ سننے والا یرحمک اللہ کہے، اور اگر چھینکنے والی عورت ہے تو سننے والا یرحمک اللہ کہے۔ اور پھر اس نے الحمدللہ کہا، چھینکنے والے نے، سننے والے نے یرحمک اللہ کہا، اللہ کا شکر ادا کیا چھینکنے والے نے کہ الحمدللہ مجھے چھینک آئی، اور اس پر اللہ کا شکر ادا کیا کہ ڈاکٹر کہتے ہیں کہ چھینک جو ہے یہ انسان کے جسم کی صحت کے لیے بہت ضروری ہے۔ صحت مند انسان کو چھینک آتی ہے، اور چھینک سے آدمی کی طبیعت بحال ہوتی ہے، جسم کھل جاتا ہے۔ تو اس پر اس نے اللہ کا شکر ادا کیا، الحمدللہ کہا، تو سننے والے نے اس کو دعا دی، کہا یرحمک اللہ، اللہ آپ پر رحم فرمائے۔ اب جب اس نے اس کو دعا دی تو اب اس کو تعلیمات یہ دی جا رہی ہیں کہ دعا دینے والے کو آپ بھی دعا دو، آپ کہو یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ آپ کو ہدایت دے، اللہ آپ کی حالت کو درست کرے، اللہ آپ کے حالات کو اچھا کر دے۔ تو یہ تعلیمات ہیں، چھینکنے والا الحمدللہ کہے، سننے والا یرحمک اللہ کہے، پھر جس نے چھینکا تھا وہ اس کو دعا دے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اس کا اہتمام کریں۔ جس وقت چھینک آئے فوراً ہاتھ کے ساتھ یا کپڑے کے ساتھ منہ کو اندر ڈھانک لیں، تاکہ کسی کو تکلیف نہ ہو ہماری وجہ سے۔ کھانا کھا رہے ہیں، کسی سے بات کر رہے ہیں، دوسری طرف اپنا چہرہ کر لیں کہ اس کے اوپر ہمارے منہ سے پانی نہ چلا جائے، تھوک نہ چلی جائے، اس کا اہتمام کریں۔ اور جمائی جو ہے، جمائی جب آئے تو جمائی کو حد الامکان روک لیں، اگر نہیں روک سکتے تو پھر اس کو بھی اپنا ہاتھ کو منہ پہ رکھ لیں۔ دیکھیں کتنے مبارک دین ہے کہ ہمارا وہ ایک طبی عارضے کی وجہ سے کسی ہمارے دوسرے بھائی کو تکلیف نہ ہو، جب ہم جمائی لیں گے، منہ کھولیں گے، دوسرے کو ناگوار نہ گزرے۔ یعنی یہ بھی ایک بد اخلاقی ہے کہ ہمیں جمائی آئے اور ہم منہ کو ڈھانپے نہیں، ہاتھ آگے نہ رکھیں، کسی کو تکلیف نہ ہو، کوئی آپ کو بری حالت میں کوئی دیکھے نہ اور اس کا دل نہ دکھے، فوراً اپنے منہ کو ڈھانپ لیں۔ اور ایک بات کا خیال کریں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب جمائی آئے تو آواز نہ نکالیں، جو بندہ آواز نکالتا ہے جمائی آنے پر تو شیطان ہنستا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں دی گئی تعلیمات اور جو ہمارا اسلام ہمیں جو احکامات بتاتا ہے، جو ضابطہ حیات ہے ہمارا اسلام، اللہ پاک ہمیں پورا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔